La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. As-salatu wassalamu ala Sayyidil Anbiya'i wal Mursaleen. انشاءاللہ تعالی آج جو آپ سے ہم حدیث شیئر کریں گے اس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں. وہ روایت کرتے ہیں کہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسمی فی القرآن محمد. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرا نام قرآن میں محمد ہے. وفی الانجیل احمد, میرا نام انجیل میں احمد ہے. وفی التورات احیدو, اور تورات میں میرا نام احید ہے. اور ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احید کی خود تشریف فرمائی, کہا وانما سمیت احیدا, اور مجھے احید کا نام صرف اس لیے دیا گیا, لانی احید عن امتی نار جہنم, کیونکہ میں اپنی امت کو جہنم کی آگ سے ہٹاؤں گا. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اس روایت کو کئی کتب حدیث میں روایت کیا گیا ہے. ان میں سے چند کے حوالے کچھ یوں ہیں کہ اس کو ابن عساکر نے روایت کیا ہے, علاوہ ازیں اس کو امام قرطبی نے روایت کیا ہے, اور علاوہ ازیں اس کو امام الذہبی نے روایت کیا ہے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.